नाज़रीन, फैसलाबाद में कल एक और अफसोसनाक वाक़या हुआ जिसमें एक बेचारी लड़की को ना सिर्फ घर से अगवा किया गया बल्कि उसको ले जाकर इस तरह बेईमाना तशद्दुद उसको बरहना करके उसकी वीडियोस बनाई गई। और ये तक नहीं बल्कि इससे आगे एक ऐसा घिनौना काम भी किया गया कि उसको जो उस शख्स जिसका नाम शेख दानिश है, इसकी मैं पूरी तफसील आज इस व्लॉग में आपको बताऊंगा कि असल में ये जो कमीना फितरत और एक घटिया शख्स ये कौन है, इसके हवाले से भी मैं आपको बताऊंगा। तो उस शख्स की मुलाजमा और उसकी बेटी ने ना सिर्फ उस औरत के बाल काटे, उसकी भूमें काटी, बल्कि साथ साथ उस औरत को जो उस शख्स के जूते थे उसके ऊपर भी ज़बान फेरने पर मजबूर किया। हम तो ऐसा लफ्ज़ भी नाज़रीन नहीं बोल सकते। अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, इस तरह की एक घिनौनी और एक इंतहाई गिरी हुई नीच हरकत उस शख्स ने अपनी दौलत के नशे में, दौलत के बलबूते पर की। उसको ये पूरा यकीन था कि मेरा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, लेकिन नाज़रीन वो पूरे पाकिस्तान ने देखा और जिस तरह से उस बेचारी लड़की के ऊपर जुल्म किया गया, उसका चेहरा जो एक मजलूमियत की दास्तान जिस तरह के उसके चेहरे से नज़र आ रहा था, इंतहाई ज़्यादा वो बेचारी परेशान तो थी, लेकिन उसके साथ साथ वो इतनी सहमी हुई थी क्योंकि जिस तरह ये उसको उठाकर लेकर आए थे, मेरे ख्याल में इस तरह शायद कोई बड़े से बड़ा आदमी भी हो तो वो भी डर जाए। नाज़रीन, ये जो शेख दानिश है, ये फैसलाबाद में एक बेस्ट एक्सपोर्ट्स इंडस्ट्री का ये मालिक है। एक स्पिनिंग यूनिट है और साथ में इसका जो एक्सपोर्ट का यूनिट है वो अलग है, और साथ में ये वीविंग का भी जो यार्न का काम है वो भी ये करता है। नाज़रीन, ये इस शख्स की जो शोहरत है फैसलाबाद में वो ये है कि ये लोगों को बेसिकली जो बड़े बड़े सियासतदान हो गए, बड़े सरकारी अफसर हो गए, उनको ना सिर्फ ये ड्रग्स फराहम करता है, शराब। आप देखिए कि उसके जब पुलिस ने इसके घर पे ये अपने आप को फ़ोन बंद करके, हालांकि मैंने इसको फ़ोन किया नाज़रीन, तो उसने मौक़िफ़ देने से इनकार किया। उसने कहा जी ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ, और उसके बाद इसने फ़ोन बंद कर दिया। और फ़ोन बंद करके ये शख्स समझा था कि शायद मुझे कोई भी चीज़ नहीं कर सकेगा, लेकिन अब ये टेक्नोलॉजी का दौर है नाज़रीन। पुलिस ने और एफआईए की टीम ने मिलकर इसके जो पैराडाइज में इसका घर था वैली में, वहाँ पर इसको बाकायदा तौर पर इसको चेज़ करते हुए वहाँ से इसको गिरफ़्तार किया गया। और तमाम की तमाम आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि तमाम चीज़ें जो हैं इसने बाकायदा तौर पर इसके घर से 60 बोतलें शराब बरामद हुई, और इसके साथ साथ और इतने इसके जो तमाम फ़ोन्स थे, जो सेल फ़ोन्स थे, वो भी कब्ज़े में ले लिए गए। उसके साथ साथ और भी जो चीज़ें वहाँ पर इस्तेमाल हुई थी उनको भी अपने कब्ज़ा में पुलिस और एफआईए ने ले लिया है। नाज़रीन, ये शख्स जो है ये इसका बेसिकली किरदार यही है कि ये बड़े बड़े लोगों को ना सिर्फ ये शराब और इस तरह की ड्रग्स जो है सप्लाई करता था सिर्फ अपने ताल्लुकात बनाने के लिए, बल्कि इसने मुख्तलिफ सियासतदानों के, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी शामिल हैं, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग भी शामिल हैं, उनके साथ तस्वीर बनाकर ये जाहिर करवाता था कि मेरा इनके साथ ताल्लुकात हैं, तो इसलिए मुझे शायद मेरा कोई भी कुछ बिगाड़ नहीं सकता। और इसको अपने पैसे का इतना मान था कि ये आखिरी वक्त तक सिर्फ इस वजह से ये बैठा रहा कि जी मुझे कोई भी गिरफ्तार करने की जरूरत भी नहीं कर सकता। लेकिन ये तो भला सीपीओ फैसलाबाद का जिसने फौरी तौर पर इसका एक्शन लिया और इस शख्स को गिरफ्तार किया। अब मैं बताता हूँ नाज़रीन कि इस शख्स का जो माजी में किरदार रहा है, आज से 1 साल कबल इसकी एक इंश्योरेंस की एक लड़की थी जिसकी इसके साथ फ़ोन पर बात हुई। उसके बाद इस शख्स ने उसको भी इसी तरह तशद्दुद का निशाना बनाया, और उस बेचारी लड़की ने फिर आखिरकार इसके ख़िलाफ़ एक एप्लीकेशन दी, और बाहरी फिर उस जैसे इसको पता चला तो इसने मुख्तलिफ लोगों को डालकर उस लड़की को भी, जो सुनने में हमें आता है वो तकरीबन कोई 2 से 3 करोड़ रुपया देकर उस लड़की का मुंह बंद किया गया, और उस लड़की को इन्होंने अपने एक दौलत के बलबूते पर इसको ख़रीद लिया। अच्छा, इससे पहले इस शख्स पर, ये जो शेख दानिश है, इसने अपनी एक मुलाजमा को छत से धक्का देकर गिराया था। वो बेचारी जड़ावाला की एक बच्ची थी जो इसके घर में काम करती थी, और ये इतना अपने आप में गुस्से में और अपने आप को जाहिर करवाता था कि जैसे ये मेरे ख्याल में अपने आप को फिरौन समझता था। नाज़रीन, चंद आज से तकरीबन 6 माह कबल हमारे ही फील्ड की एक लड़की, मैं नाम तो ज़ाहिर बात उसका नहीं ले सकता, लेकिन वो बेचारी मेरे पास ऑफिस में आई। उसका कहना था कि इस शख्स ने मेरा जीना हराम कर रखा है और मुझे मुसलसल कॉल करता है और मुसलसल मुझे धमकियां देता है, और ये तक कहता है कि मैं तुम्हें घर से उठा लूँगा। और यही सीन इसने इस लड़की के साथ, खदीजा के साथ भी किया। वही बातें आज से 6 माह पहले लड़की मेरे ऑफिस में आई। उसने बाकायदा, वो हमारे फील्ड की, सहाफ़त की फील्ड की लड़की थी, उसने
مجھے کہا کہ یہ شخص جو ہے مجھے ہر طرح سے پریشرائز کر رہا ہے، ہر طرح سے بلیک میل کر رہا ہے، تو میں نے اس کو اس حد تک بلکہ کہا کہ آپ اس کو دوبارہ تعارف کروائیے گا ہمارا، اور دوبارہ وہ آپ کو جرت نہیں کرے گا۔ لیکن اس کے بعد وہ لڑکی تو مجھے نہیں ملی، لیکن اس شخص نے وہی عمل اس بیچاری خدیجہ کے ساتھ دہرایا، اور اس کی بیٹی جو ہے، یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے اس کی تصویر، یہ اس کی بیٹی کی یہ دوست تھی، اور اس نے اپنی دوست کو ہی اس کی کیونکہ اس کی جو بیوی تھی، اس نے 2 سال پہلے اس کو ڈائیورس کر دیا تھا، اور وہ ڈائیورس صرف اسی وجہ سے کیا تھا، اس نے اپنی بد کرداریوں کی وجہ سے، اور مسلسل اس نے اس عورت پر سنگین ظلم کیے، اور آخرکار اس کو ڈائیورس کر دیا، اور 2 سال سے یہ چیزیں جو ہیں اس کی جو ہیں وہ سامنے آتی جا رہی ہیں کہ یہ مختلف عورتوں، مختلف لڑکیوں کو یہ نہ صرف اپنے پیسے کی چکا چوند سے مروب کرانے کی پہلے کوشش کرتا تھا، اس کے بعد ان کے ساتھ جنسی مراسم قائم کرتا، اور پھر اس کے بعد اس طرح کی گھنونی حرکات کرتا تھا۔ ناظرین، کوئی بھی چیز ہو آپ یہ دیکھیں کہ وہ چھپ نہیں سکتی اس آج کل کے دور میں۔ جب آپ برائی اس طرح کی کریں گے، اس طرح کا ظلم ڈھائیں گے، تو میرے خیال میں آپ کے لیے پھر آپ سمجھ لیں کہ آپ کے لیے تمام کے تمام راستے اللہ تعالیٰ بھی پھر بند کر دیتا ہے، اور اس شخص کو میرے خیال میں اس وقت نشان عبرت بنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت تک لڑکی کو جو ہے یہ تو میں انفارمیشن اس حوالے سے لے چکا ہوں، چونکہ اسی لیے مجھے اتنا ٹائم لگا اس ویلاگ کو تھوڑا سا لیٹ کرنے میں۔ اس نے بہت زیادہ لڑکی کو پیسوں کی آفرز کی جا رہی ہیں، اس کے خاندان کی طرف سے، اس کے لوگوں کی طرف سے، کسی طرح سے لڑکی جو ہے اپنے کیس جو ہے وڈرا کرے، اور منہ مانگا پیسہ جو ہے اس کو آفر کروایا جا رہا ہے۔ تو ابھی تک وہ لڑکی جو ہے سٹینڈ ٹو ہے۔ لڑکی نے، آپ یہ دیکھیں کہ یہ خدیجہ نامی لڑکی نے باقاعدہ پولیس اور ایف آئی اے کے ساتھ جا کر یہ ریڈ کروایا، اور ریڈ میں اس کو گرفتار کروایا، کیونکہ اس بچی کے ساتھ انتہائی زیادتی کی اس شخص نے۔ اس نے نہ صرف زیادتی کی بلکہ اس کو سائٹ پہ لے جا کر اس کی برہنہ ویڈیوز بھی بناتا رہا۔ ابھی تک ناظرین آپ کے سامنے وہ ویڈیوز نہیں آئی، اگر آپ وہ ویڈیوز دیکھیں تو آپ اس شخص کو میرے خیال میں پورے پاکستان کی انسانی حقوق کی تنظیمیں اور مختلف این جی اوز یہ مطالبہ کریں گے کہ اس شخص کو جو ہے سر عام چوک میں لٹکا کر پھانسی دی جائے۔ ناظرین، ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں اس طرح کے پروگرامز کر کے پھر بعد میں ہمیں بھوتنے پڑتے ہیں، اور ہمیں بہت سارے لوگ پھر تھریٹ کرتے ہیں، لیکن ایسے معاشرے کے ناسوروں کے خلاف ہم نہ صرف اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے، بلکہ کسی بھی صورت میں اگر کسی کے ساتھ بھی اس طرح کی کوئی زیادتی ہوگی تو ہمارا پلیٹ فارم اس کے لیے بھی حاضر ہے۔ بہرحال، یہ جو شیخ دانش نامی شخص ہے، اس کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور اس کے خلاف ناظرین ایک اور بھی کیس جو ہے وہ بھی درج تقریباً ہو چکا ہے۔ ایک تو یہ شراب کا کیس جو 60 بوتلیں اس کے گھر سے برآمد ہوئی ہیں، یہ اس کے خلاف ایف آئی آر کھڑیامارا تھانہ میں درج ہوئی ہے۔ دوسرے نمبر پر ایف آئی اے بھی اس حوالے سے کارروائی کر رہی ہے، کیونکہ یہ سائبر کرائم کا بھی کیس ہے، اور پاکستان حکومت کو اس کو جو ہے عبرت کا نشان ضرور بنانا چاہیے۔ یہ کلیم کیا جا رہا ہے جی، مختلف لوگ کہہ رہے ہیں جی یہ فروخ حبیب کا دوست تھا، مختلف لوگ کہہ رہے ہیں جی یہ رانا ثناء اللہ کا دوست تھا۔ یہ دوست ناظرین کسی کا بھی نہیں تھا۔ یہ شخص صرف اور صرف اپنے پیسے کے بلبوتے پر اپنے تعلقات بناتا اور لوگوں کو مس یوز کرتا تھا، اور لوگوں کا نام جو ہے وہ اپنے ساتھ اٹیچ کر کے یہ سمجھتا تھا کہ آپ اس کی پروفائل چیک کریں گے، حالانکہ یہ میرا بھی فیس بک کا میں اس کے ساتھ اٹیچ ہوں، لیکن آپ اس کی جب پروفائل اور اس کی چیزیں دیکھ لیں گے تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ شخص ایک پاکستان میں کیا یہ دنیا میں اپنے آپ کو فرعون سمجھتا ہے، اور اس کا جو کردار ہے اتنا گھنونا اور اتنا بھیانک ہے۔ جس طرح آپ نے یہ دیکھا کہ لڑکی کے ساتھ ظلم کیا گیا، یہ لڑکی کو زبان جو ہے جوتوں پہ پھیرنے کا کہا گیا، میرے خیال میں یہ انسانیت جو ہے وہ سر جو ہے انسان کا سر شرم سے جھک جاتا ہے اس طرح کے واقعات، اس طرح کی چیزیں دیکھ کر، اور میں ذاتی طور پر اس چیز کے حق میں ہوں کہ اس جیسے شخص کو نشان عبرت جب تک نہ بنایا گیا، یہ گناہ، یہ مظالم، یہ تشدد پھر بھی ہوتا رہے گا۔ اگر اس شخص کو ہم نے، کیونکہ یہ صاف ظاہر لگ رہا ہے کہ یہ اپنے پیسے کے بلبوتے پر چند دنوں میں باہر آئے گا اور سب کو پھر وہی دھمکیاں لگائے گا، اور پھر ایسے ہی دوسرے گھرانوں کی عزتیں خراب کرنے کی کوشش کرے گا، اس لیے اس وقت اس کو جو ہے نشان عبرت بنایا جانا ضروری ہے۔ بہرحال، یہ ایک ہمارے شہر کا ایک اور بھیانک کردار تھا جو کہ اپنے انجام کو پہنچا، اور ناظرین آپ کے سامنے اس شخص کی حقیقت جو ہے صرف اسی لیے رکھی ہے، اس شخص نے کسی طرح سے بھی کوئی بھی ایسا پہلو نہیں کہ اس کی کوئی ہمدردی کی جائے، کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کے اوپر اس کا ساتھ دیا جائے۔ ہمیں بطور پاکستانی اور بطور انسان بھی اس بچی کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے، اور ہم امید بھی کرتے ہیں کہ وہ بچی جو ہے باقاعدہ اس کے خلاف کیس لڑے گی، اور کسی بھی صورت میں اس کے ساتھ پیسوں کی صورت میں یا کسی اور شکل میں کوئی کمپرومائز نہیں کرے گی۔ بہرحال جی، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے ویلاگ تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔